بسم اللہ الرحمن الرحیم، کیا آپ جذباتی لحاظ سے مضبوط ہیں؟ اگر نہیں تو یہ ویڈیو آپ کے لیے ہے۔ جی بالکل آپ کے لیے۔ میں ہوں آپ کی ہوسٹ اقرا خان اور آپ دیکھ رہے ہیں پاک جرنی۔ جی تو ناظرین، آج کے اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے انسان کا جذباتی لحاظ سے مضبوط ہونا۔ جذباتی لحاظ سے مضبوط لوگ خود کو قیمتی سمجھتے ہیں، کسی کے بھی نیگیٹو کمنٹس سے اپنی ویلیو کو کم نہیں کرتے، اپنی غلطیوں سے سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان لوگوں میں تنقید سننے کا حوصلہ اور اپنی اصلاح کرنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے۔ دوسروں کی تعریف کرتے نظر آتے ہیں، اپنی ضرورت کو دوسروں کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، صرف لینے والے نہیں بلکہ دوسروں کے کام بھی آتے ہیں، دوسروں کی تکلیف اور درد کو محسوس کرتے ہیں، ہر بات پر ہاں نہیں کہتے بلکہ اختلاف رائے کا حق بھی رکھتے ہیں۔ پرفیکٹ کام کرنے کی بجائے یہ لوگ اپنا بیسٹ پرفارم کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اپنے منفی خیالات کو روک سکتے ہیں، خود سے منفی گفتگو نہیں کرتے۔ ان کا شمار خدا کے شکر گزار بندوں میں ہوتا ہے۔ اگر یہ ناکام ہو جائیں یا انہیں ریجیکٹ کر دیا جائے تو اس صورتحال کا مقابلہ کرتے ہیں اور اس سے نکل جاتے ہیں، مشکلات کا مقابلہ کرتے ہیں اور حوصلہ نہیں ہارتے۔ جن باتوں پر ان کا کنٹرول نہ ہو ان سے پریشان نہیں ہوتے، اپنے منفی جذبات پر کام کرتے ہیں، خود کو حسد اور انتقام سے بچا کر رکھتے ہیں۔ جی تو یہ سب کچھ جاننے کے بعد اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ جذباتی طور پر مضبوط ہیں تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں اپنی کسی ایک اچھی عادت کا ضرور بتائیں۔ شکریہ۔